الحمد للہ صبح الحمد للہ اللہ صبح تعالیٰ کا احسان ہے اللہ کا کرم ہے کہ اللہ سبحان تعالیٰ نے ہمیں ہمیں اس بابر کر دل یعنی لوگ جمعہ جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی اور اللہ سبح تعالیٰ کی عظمت اور برائی بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائی یہ اللہ سبحان تعالیٰ کی عظمت اور, اور برائی بیان کرنے کی مجلس ہے اللہ صلی اللہ تعالیٰ کی عظمت اور بڑائی اللہ کو بہت ہی محبوب ہے اور اللہ صلی تعالیٰ کی عظمت اور بڑائی زمین پر جس حصے میں ہوتی ہے اللہ صلی کے فرشتے اس مجلس میں شرکت کہ آسمان تک ان کا تانتا بن جاتا ہے اور اسی مجالس کے اختتام پہ اللہ صلی کی طرف سے مغفرت کے واضح ہے اللہ صلی تعالیٰ ہم سب کا بھی اخلاص کے درجے میں بیٹھنا قبول فرما اور ہم سب کی مخلت کے فیصلے فرمائیں اور بار بار اسی مجالس میں بیٹھنے کی توفیق دکھا کر اللہ سبحانہ تعالی نے اپنے عظمت اور بڑائی کا تعارف بیان کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً نبیوں کو دنیا میں بھیجا اور ہر نبی نے اسی بات کی آواز لگائی ہے کہ لوگوں اللہ سبحانہ تعالی کی ذات علی کو پہچان دو کہ اللہ سبحانہ تعالی کی ذات علی کیسی عظیم الشان طاقت والی ذات ہے اس کی ایک ادنا سی جنبش کا لقب ہے کائنات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا خود اور چند دنوں میں پوری کائنات وجود میں آ جس کی وسعت کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ سارا کا سارا نظام تنہے تنہا قدرت سے چلا رہے اور اس میں اللہ کا کوئی بھی شریک نہیں یہ پہاڑوں کا نظام یہ ہواؤں کا نظام یہ بازلوں کا نظام یہ سمندروں کا نظام یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت و قدرت میں جھگڑا ہوا ہے ایک ایک ذرہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت اور قدرت میں جھگڑا ہوا ہے حتیٰ کہ میری بات کا کہنا اور آپ کا سننا یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حفظہ قدرت میں اللہ کی مرضی سے درخت سے ایک پتا گرتا ہے وہ بھی اللہ کے علم میں ہے ہماری پلکوں کا جھپکنا بھی اللہ کے علم میں ہے ایسی عظیم الشان طاقت اور قوت سے ہمارا تعلق ہو ہے اس بات کی محنت ہر نبی نے کی اور جس وقت کے نبی کے لوگوں نے بات مانی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے قدرتوں کو قابلہ کیا اور نافرمانوں کو اپنی قدرت سے ناکام کیا تو قرآن میں سے بارہ واقعات ہیں کہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ماننے والوں کو کامیاب کیا جبکہ ان کے ساتھ سارے ناکامی کے نقشے تھے اور کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے نافرمانوں کو کامیاب ناکام کیا جبکہ ان کے ساتھ سارے کامیابی کے نقشے تھے آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایما پیدا آج کر سکتی ہیں انداز کو نسا کر ہماری طرف سے ہمارے ایمان کی کمزوری نے ہمارے تمام اعمال کو بگاڑ کر رکھ دیا شیخ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے کہ خش اول چونحد میمار تا تاثریا میر دیوار کچ کہ اگر ایک معمار دیوار تعمیر کرتے وقت بنیاد کا پہلا پتھر ٹیڑا رکھ دے تو آسمان تک دیوار تعمیر کرے دیوار ٹیڑھی جائے گی اس لیے ہمارے ایمان کے بگاڑ نے ہمارے تمام عمل کو بگاڑ اب ہم اپنا خود محاسبہ کریں ہم کتنے عرصے سے نمازیں پڑھتے ہیں کوئی بیس سال سے کوئی تیس سال سے کوئی چالیس سال سے کوئی پچاس سال سے لیکن ہم نے نماز کا محاسبہ کریں کہ نماز ادا کرنے کے بعد ہمیں نماز کے وہ فضائل اور وہ مقاصد حاصل ہوئے جو نماز سے چاہا جا رہا ہے کیا اللہ صبح تعالیٰ کے خزانوں سے لینے والے بندے ہیں کیا ہم اپنے مسائل کو نماز سے حل کرنے والے بندے اللہ ماشاء اللہ نماز پڑھنے کا عجر و ثواب تو یقیناً ہے تو اللہ اللہ کہنے پہ بھی اللہ کا اللہ کی طرف سے عجم ثواب ہے تو نماز تو بہت بڑا عمل ہے لیکن نماز سے مقصد یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعلیم کے خزانوں سے لینے والے بنے اللہ کے ذاتِ عالی کا پر نصیب ہو جائے لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے اللہ ماشاء اللہ اس لیے کہ نماز ایمان کی روح سے خالی ہے ہم میں سے کتنے احباب ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں کئی رمضان گزارے ابھی رمضان کا میں نے گزرا بیس سال تیس سال چالیس سال اور رمضان سے کیا چاہ جا, جا رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں اشارت فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قُتِبَ عَلَيْكُمُ السِّيَانُ قَمَا قُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ تاکہ ہمارے اندر تقوی پیدا ہو جائے لیکن ہم اپنا محاسبہ کریں کیا تقوی کی وہ کیفیت جو رمضان سے پہلے تھی اور رمضان گزارنے کے بعد تھی اس میں کچھ تغیر ہوا کچھ ترقی ہوئی اللہ ماشاء اللہ اس لیے کہ یہ ساری عبادت جو ہم نے کی پورے رمضان کے میں ہے یہ ایمان کی بنیاد حضر الصوب تو تھا اور ابھی حال ہی میں یعنی حج کا ایک عظیم الشان عبادت کا موسم گزرا اور حج وہ عبادت جس سے زندگی میں انقلابی تبدیلی آ جائے جو انسان کے اندر ایک انقلابی تبدیلی لے آئے اور اللہ سے قریب کر دے کیا حج ادا کرنے کے بعد بھی ایسا ہوا ہمارے مشاہدے میں ہے کہ اکثر ایسا نہیں ہوتا اس لیے کہ یہ حج کی عبادت بھی ایمان کے لیے تو ایمان بنانا اصل ہے صحابہ کرام فرماتے کہ پہلے ہم نے ایمان سیکھا اور پھر قرآن سیکھا طالبان صما طالب القرآن تو ایمان بنانا اصل ہے اسی نب... اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی زندگی میں صحابہ کرام کے ایمان کو بنانے کی محنت کی جب ایمان بن گیا تو پھر اللہ تعالیٰ کے احکام پہ چلنا آسان ہو گیا جب زمین دل کی ہموار ہو گئی اور ایمان راسخ ہو گیا کیونکہ جب ایمان قروب میں اترتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مخلوق کا تاثر دل سے نکال دیتا ہے حتیٰ کہ مخلوق کے شر سے پناہ دیتا ہے حتیٰ کہ مخلوق اس کے لیے مسخر فرما دیتا ہے اس نا کہ آج بھی ہو جائے ابراہیم سا ایمان پیدا آج کر سکتی ہیں اللہ تلستان پیدا یہ کبھی ہماری طرف سے اس لیے ایمان بنانا بہت ضروری ہے ایمان بن گیا تو پھر سارے احکامات پہ چلنا آسان اللہ کے راستے میں خرچ کرنا آسان حتی کہ اللہ کے راستے میں جان دینا بھی آسان 145, 145, جب نماز کا تو ملا تو صحابہ اکرام خوش ہو گیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے خزانے سے لینے کا ذریعہ بن دیا اپنے حاجات کو فرض نماز کے لیے اٹھا کے رکھتے تھے فرض نماز آئیں گے اللہ سے مان ایک صحابی کے گھر میں نمک ختم ہو گیا مسجد النبی میں آ کے دورہ کر نقل پڑھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے نمک بتائیے اتنی چھوٹی سی بات تو ہماری بھی نمازیں ایسی ہو جائیں کہ ہم اللہ صلی اللہ تعالیٰ کے فضانت کے لینے والے بن جائیں ہم نے جو کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس سے اللہ تعالیٰ سے یہی اقرار کیا کہ اللہ ہم تیرے ہی حکموں پہ چلیں گے تو تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پہ زندگی گزاریں گے تبدیر کے پابند نباتات و جماعت مومن فقط احکام الہی کا ہے ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند ہیں اور مومن جو ہے کل جمل عالف مومن نکیل پڑے گا اونٹ کی طرح ہے. اس کے ناک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات اور نبی صلی اللہ وسلم کے طریقے کی ہیں ہم زندگی گزارنے میں آزاد نہیں ہیں ہم اٹھیں گے ایسے جیسے اللہ کا حکم ہم سوئیں گے ایسے جیسے اللہ کا حکم نبی صلی اللہ علیہ ہمارا زندگی کا ہر ہر عمل چوبیس گھنٹے کی زندگی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات اور نبی صلی اللہ علیہ کے طریقے کے تابع ہے ہم اس دنیا میں پابند رہنے کے لیے آئے آزاد رہنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں میں دونوں جہان کی کامیابی کا یقین یہ ہمارے دل میں اتر گیا کہ محمد سے وفاطون ہے تو ہم تیرے یہ جہاں کی زبان تیرے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات علی کو دونوں جہانوں کے لیے رحمت اللہ بنا کے بھیجا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اشار کا محکوم ہے کہ میں مکارم اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا یعنی گزشتہ امتوں میں بھی عبادات تھی اور روزے کی یعنی عبادت تھی اور حج ادا کیا جاتا تھا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کو بلندی تک پہنچایا اللہ صلی اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کی تعریف فرمائی اور روز محشر نامہ اعمال میں سب سے زیادہ وزن اخلاق ہوں اچھے اخلاق مومن وہ ہے جس کے زبان اور حاصل دوسرے مسلمان محفوظ ہے اس وقت میرا اللہ سے کیا چاہ رہا ہے اس کی تحقیق میں لگنا علم ہے اور اس حکم کو پورا کرنے کا کیا طریقہ ہے اس کی تحقیق میں لگنا یہ علم ہے کہ میرا نبی کا کیا طریقہ ہے اللہ کا حکم یہ جاننا اور اللہ کے حکم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ادا کرنا اس کی تحقیق میں لگنا یہ علم ہے اس لیے علماء کرام سے ہمارا تعلق ہو نماز کو کماز دہنے تک پہنچانے کے لیے نماز کے سو مسائل سیکھنا ضروری ہے نماز کے بعد. نماز کے فرائض نماز کے سنن نماز کے واجبات نماز کے مفصدات مستحبات، مقروحات سو مسائل کا علم ہوگا تو ہماری نماز جاندار بنے گی پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے خزانوں سے ہمارا تعلق ہوگا اس لیے لا علم جو ہے نہیں بنے گی لا علمی جی علم نہیں ہوگا تو جہالت پھیلے گی اور ذکر نہیں ہوگا تو غفلت اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا قرآن میں اشارے اس کا مفہوم ہے تو تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا فرمایا جسے اللہ یاد رکھے تو ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ جنت میں ایک دروازہ ذاکرین کے لئے مخصوص ہے جس میں وہ حصے میں داخل ہوں اور ایک حدیث کا مفہوم ہے کچھ اس طرح سے کہ عذاب قبر سے بچانے والے اللہ کے ذکر سے بڑھ کے کوئی بھی اتباع عبادت نہیں ہے اس لئے صبح شام اللہ سبحانہ وتعالی کی عظمت تو بڑائی کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کو یاد رکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کو یاد کر کے نبی صلی اللہ علیہ کو ضرور شریف بھیجیں اور اپنے گناہوں کو یاد کر کے بھائی صبح شام کی جو تصویات ہیں یہ پورا دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھنے کی مشق صحابہ اکرام کی زبان ہر وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یاد میں رب السان رہی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہترین دے کے درمیان دے دیا اور اس کی تعریف فرمائی ہم ایک دوسرے کے حقوق کی یعنی تحقیق میں لگے اس وقت میرے قرار ادا کا کیا حق ہے اور اس کو مانگنے کی شرمندگی سے بچائیں فرما کسی نے اپنا حق کا مطالبہ کیا تو اس کا حق پورا کرنا ان پر واجب ہے اس لیے تحقیق میں لگنا کہ میرے بھائی کا مجھ پہ کیا حق ہے میرے خراب کا کیا حق ہے صلہ رحمی سے اللہ تعالیٰ رسک میں برکت عطا فرماتے ہیں اور عدو میں برکت عطا فرماتے ہیں اور ہمارے سارے کے سارے نیک نیکامات خالصۃً اللہ کی رضا کے لیے ہو اللہ صلاح نے قرآن فرمایا آپ کہہ دیجیے میری نماز میری قربانی میرا جینا میرا بننا فقط اللہ کے لیے ماہیا ہمارے جینا بننا اللہ کے لیے ہمارا ایک ایک قدم اٹھے اللہ کی رضا کے لیے ہمارا ہر نیک عمل خالد اللہ کی رضا کے لیے کیونکہ وہاں بڑی عجیب و قریب ترتی ہے میزان عدل جو ہے اس میں جو امال کا وزن کیا جائے گا بہت اخلاص ہوگا امال کو گنا نہیں جائے گا بلکہ امال کو توڑا جائے گا جس عمل کا وزن زیادہ ہوگا وہ اللہ کے عمل ہے اور نفس و شیطان ہمارے ساتھ لگا ہوا اس لیے سب سے پہلے ہمیں نیک عمل کرنے کی نیت نہیں کرنی پڑتا اور نیک عمل کی نیت کریں تو عمل بھی بگاڑ پیدا کرتا ہے اور اگر عمل ٹھیک ہو جائے تو ہمارے اندر تقبر پیدا کر دیتا ہے پیدا کرتا ہے اس لیے ہر عمل شروع کرنے سے پہلے اللہ کی رضا کی نیت عمل کے دوران نیت کا محاذہ اور امن کا آپ کہ یہ عمل تیری رضا کے لیے تھی اور میرے محترم بھائی اور دوستوں بزرگوں دین ہماری زندگی سے نکل گیا اس لیے کہ دین کو باقی رکھنے والی محنت ہماری زندگی سے نکل گئی وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا کارواں کے دل سے ایسا سے جیا جاتا رہا ہمیں اس بات کا احساس بھی نہیں ہے کہ کتنی عظیم و شان دولت ہم سے چھنگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے سروں پر نیابت رسول کا تاج ساجا مولانا الحسن علی میں ندوی جو ہمارے ایک بہت بڑے اکابر گزرے ہیں انہوں نے ایک مارکت الاع کتاب تصنیف فرمائی پچاس کی دہائی میں عربی میں کتاب لکھی ماضا خسر العالم بتاط مسلمین اس کا اردو ترجمہ تھا کہ مسلمانوں کے اردو جواب کا دنیا پہ اثر ہے اور کئی کتابوں میں اس کا کئی زبانوں میں اس کا ترجمہ ہوا انگلش میں اسلام اینڈ وہ کتاب جب عرب دنیا میں پہنچی تو اس نے ایک تہلکہ ایک ایک انقلاب بھرپا کر دیا ادبیہ ابوالحسن ندوی کی ندوی صاحب کی فکر جب منتقل ہوئی اہل ایمان کے دلوں میں تو وہ بے چین ہو گئے کہ کیسے اسلام اور مسلمان ہونے کا حق ادا کیا جائے انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ویست سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روانہ تقریباً پانیشیس ہوتا جب نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دور ختم ہوا اور نبوت والی محنت ختم ہوئی اللہ سبحان تعالیٰ کے بندوں سے اللہ کا اللہ کا جوڑنے کا کام جب ختم اور کم کم کمزور کم ہو گیا تو انسانیت پسی میں چلی گئی اس وقت کی جو دو بڑی طاقت تھی ٹھیک فیصل پسرا ان کے پاس آخرت کے لیے کوئی لاہ عمل نہیں تھا اور دنیا ان, انسانیت انتہائی پسی پہ چلی گئی اللہ, اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ویسے تو مبارک سے انسانیت کو دوبارہ پسی سے دی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو یعنی اپنی بلندیوں پہ, پہ پہنچایا اور صحابہ کرام کی ایک ایسی جماعت تیار فرمائی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر کو لے کے پورے عالم میں پھیل گیا جب تک مسلمان اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی اس فریضے کو انجام دیتے رہے کہ انسانیت کی سربراہی کرتے رہے انہیں آخرت کی تیاری کر کے دنیا سے بھیجتے رہے اللہ سبحانہ مانا تعالیٰ نے مسلمانوں کو دنیا کی رہبری کا علم ان کے ہاتھ میں دیا اسے علامہ بار نے فرمایا ہے کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا عدالت کا شجاعت کا دیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا ہم اپنا بھولا ہوا سبق پھر پڑے حضرت ابو بکر صدیق علی صداقت کا سبق حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی عدالت کا صدر اور حضرت علی کرم اللہ والی شجاعت کا صدر یہ سب ہم بھولا بیٹھے ہیں یہ پوری دنیا ہماری منتظر ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ہم سے ہر ایک کو یہ صلاحیت دی ہے کہ ہم امت کی اور پوری انسانیت کی رہبری کریں دنیا میں بھی کامیاب کریں اور آخرت میں بھی کامیاب کریں یہ دنیا دراصل آخرت کی تیاری کے لیے ہے علماء کرام فرماتے ہیں کہ ہم پانچ طرح کے عالم سے گزر کے دنیا اللہ تعالیٰ کی طرف جا رہے ہیں ہم جو عالم گزار چکے ہیں عالم ارواح اور ہمارے اپنے ماؤں کے پیٹ سے ہم نکل چکے ہیں دنیا کی زندگی گزارنے کے لیے بہت ہی مختصر مدت کے لیے ہم آئے گئے اور یہ کسی وقت بھی ختم ہو جائے گی یہاں کا ہر چیز عارضی ہے دنیا کا قیام عارضی ہے یہاں کی یہاں کا بچپنا عارضی یہاں کی جوانی عارضی یہاں کا بڑھاپا عارضی یہاں کی بیماری عارضی یہاں کی تندرستی عارضی یہاں کی ثربت اور تندرستی عارضی ہر چیز آرتی ہے حتیٰ کہ یہاں کی موت بھی آرتی ہے یا اس موت کے بعد دوبارہ زندگی آنے والی جو ہمیشہ ہمیشہ کی تو ایک اور جو عالم باقی ہے وہ عالم مرد جو قبر کی زندگی اور اس کے بعد عالم آخرت تو عالم مردف اور عالم آخرت کی یعنی کامیابی کے لیے اور وہاں کی سرخرحی کے لیے دنیا کی زندگی چند روز جائے جو کسی وقت بھی ختم ہو جائے گی کیونکہ فرماق مند وہ ہے جو دنیا میں رہتے گا آخرت کی تیاری اور اس کے بعد ہم پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونے کی وجہ سے دوہری ذمہ داری ہے ایک تو خود بھی دین پہ چلنا اپنے اہل و عیال کو بھی دین پہ چلانا اور پھر دنیا کے انسانوں کی فکر کرنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں پورے عالم انسانیت کے لیے ہم عالم نبی کے عالمی امت ہیں دنیا کی جن حیثیت حیثیتوں میں اور جن نقشوں میں ہم نے اپنے آپ کا تعارف تلاش کیا اور اپنی شناخت تلاش کی یہ تو دنیا کی زندگی گزارنے کے لیے لیکن ہمارے اصل پہچان نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدد ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نائب ہے علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس وقت جو اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر کو اوڑے گا صحابہ کرام سے بھی زیادہ مدد اور صحابہ کرام سے بھی زیادہ اجر کے باتیں ہم ان کو مقام تک کوئی نہیں پہنچ سکتے لیکن ہم سے وعدہ ہے اللہ سبحانہ کرا ہم سے بھی اسی طرح سے کام لیں گے جیسے صحابہ کرام سے کام کیا کوشش ہے کہ ہم اپنا کو پیش کریں اس لیے گزارش ہے کہ ہم اپنا تن من دھن دین کو دین کے کی احجات کے لیے قربان کرنے کے جذبے پیدا کرتا کر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مسلمان کا جان و مال اللہ تعالیٰ نے جنت کے بدلے خرید لیا ہے ہم بکاؤ ہیں اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خرید لیا یہ جان ہمارا نہیں ہے یہ مال ہمارا نہیں ہے ہماری جان وہاں لگے جا اللہ کے حکم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح ہمارا مال وہاں لگے گا اللہ کے حکم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ اسے فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام نے تو حق ادا کیا جیسے ہم بار بار ہاتھ سنتے ہیں حجرت الجا کے موقع پر ایک لاکھ چوبیس ہزار یا پچیس ہزار صحابہ تھے حجاز مقدس میں دس بارہ ہزار صحابہ کے قومر ملتی باقی ایک لاکھ کہاں چلے گئے پوری دنیا میں نا غنیمت نہ کشور کی شاعری پوری دنیا میں پھیل گئے اور ان کی قربانیوں اور ان کے مجاہدات اور ان کے دین کا غم اور فکر یہ آج ہمیں اس مسجد میں دین کی فکر کرنی چاہیے ہمارے اصلاح تک انہوں نے دین کو پہنچایا اب آپ ہماری ذمہ داری کہ ہم اپنی نسلوں میں دین کو منتقل کریں اور اس کو اپنے آندہ نسلوں کو تیار کریں کہ دنیا کی رہبری کا کارنامہ سر انجام دیں اس وقت دنیا کی آبادی تقریباً آٹھ ارب ہو چکی ہے پانچ ارب ایسے ہیں جو کرنے کے دور پر چل ہیں وہ کس وجہ سے ہماری ہماری غفلت کی وجہ ہماری کوتاہی کی وجہ آخرت کی کامیابی کا لاہم ان کے پاس نہیں ہے یہ قابل رحم لوگ ہیں قابل رشک نہیں ہے اس ہمارے پاس جو دولت ہے وہ ہم تقسیم کریں اپنا تن من دھن دین کو پر قربان پر کرنے کے جذبے پیدا کریں اس کے لیے سب ساتھ تیار ہیں انشاءاللہ اسی موضوع پر انشاءاللہ آپ کے ٹورنٹو کے مرکز میں انشاءاللہ آئندہ جمعے سے ایک ایک زمشان اجتماع ہو رہا ہے اس میں ہمارا قابلین تشریف لائیں گے جنہوں نے زندگیاں آیات دین کے لیے لگائیں اور جو اس کام کی حقیقت کو سمجھ ہیں ہم ان کی خدمت میں حاضر ہوں گے ان کے ایمان افروز بیان سنیں گے اور وہ ہمیں سمجھائیں گے کیسے دین پہ چلا جائے اور کیسے اپنے مقصد کو اصل مقصد پہ ہم آ جائیں تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ایک تو سب پورا مجمع یہ تہیا کرے کہ ہم اپنے دین اپنی زندگی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات مبارک کا نمونہ بنائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات علی کو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سراج المنی بتایا فرمایا کہ چراح یعنی چمکتار چراغ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ذات و مبارک سے ایک لاکھ چوبیس ہزار چراغ جلا دی صابۂ کرام اور صابۂ کرام دنیا کے عقل مند ترین لوگ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فکر جو دنیا میں لے کر چلے تو دنیا میں رہتے ہوئے اللہ صلیٰ تعالیٰ نے جنت کا پروانہ دیا کہ میں ان سے راہ دیا یعنی وہ عظیم الشان انعام جو جنت جو کو سب سے آخر میں ملے گا اللہ کی رضا اللہ صبح تعالیٰ صاحبۂ سلام کو دنیا میں جیتے جاتے ہیں تو ہے کہ ہمارے لیے بھی سابۂ کرام نمونہ ہیں ہم اپنی زندگی کو ان کے نقشے کے نقطے چلائیں جو فکرے ہم مسجدوں میں سنتے ہیں اور جو فکرے مسجدوں میں ہوگی اس کو گھروں میں بھونتے چلتے ہیں ہم گھر کا ماحول بھی ایسا رکھیں کہ گھر کی زندگی ہماری سادگی والی ہو دین کے مزاج کے ہم آنگ ہو ہم گھر میں تعلیم کا حلقہ ہو اللہ صلی اللہ تعالیٰ کے کلام کا نبی صلی اللہ علیہ عادی کا تذکرہ ہوگا تو گھر سے شیاتی نکل جائیں گے اور مرد <سلام> جب دین کی محنت میں لگتا ہے تو دین گھر کی دہلیز تک پہنچتا ہے جب گھر کی خواتین گھر کی مائیں بہنیں گھر کی بھی جب دین کا کی فکر اوڑھ لیتی ہیں اور ہمارے ساتھ شامل ہو جاتی ہیں تو نسلوں میں دین منتقل ہوتا ہے اس لیے اس فکر کو گھروں میں بھی زندہ کرنا اور آنے والے اجتماع کے کی, کی کامیابی کے لیے دعا کرنا اور اپنے آپ کو دین کے عادی بنے کے لیے واقف کرنا اس کے لیے ہمارے بڑے فرماتے ہیں کہ اپنی زندگی کو روک کو ٹھیک کرنے کے لیے جو بگاڑ آ گیا اس کو ٹھیک کرنے کی محنت ہے ایک دفعہ میں ایک سفاع زندگی کے چار ماہ لگا کے دین کی محنت کو سیکھ کر یہ دنیا کی معمولی سی معمولی ہنر سیکھنے کے لیے کئی سال لگ جاتے ہیں اور اس کو عظیم شان محنت جس میں دنیا اور آخرت کی کامیابی کا دور مزہ ہے اس کو سیکھنا ہے بہت ضروری ہے اور میں جو اللہ کا حکم فرض ہے اس کو سیکھنا بھی فرض ہے اس کا علم حاصل کرنے بھی فرض ہے ایمان فرض ہے ایمان سیکھنا فرض ہے نماز فرض ہے نماز کو کامل دیتے پہ ادا کرنا فرض ہے اللہ کا ہر حکم جو ہے اس کو سیکھنا فرد ہے کہ علماء کرام سے رابطہ ہوں ہمارا اور ہمارے باقاعدین جو ہماری یعنی اصلاح کی نیت کیے ہوئے ہیں انہوں نے ایک زبردست عالیشان ترتیب صاحب کلام کی زندگی سے بالکل یعنی قریب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات و مبارکہ کے طریقے اور ان کی مجاہدات اور ان کی محنت کے بالکل مشابے کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ دین ہمارے زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم والی مبارک محنت سے آیا تو اسی محنت کے سلسلے میں ان شاء اللہ اجتماعات آ رہے ہیں انیس بیس اور اکیس تاریخ کو ٹورنٹو میں اجتماع ہے آپ حضرات سے تشریف لائیں اور اپنے اہل و عیال اقارب عزیز و اقارب دوست احباب سب کو آنے کی فکر کریں ہمارے نوجوان طبقہ اس بات کا غصہ ہے کہ ہمارا آنے والا مستقبل ان کے ہاتھ میں ہے نوجوانوں کی تربیت بھی دین کو بنیاد پر ہوگی انشاءاللہ ہمارے نسلوں تک دین باقی رہے گا اس کے لیے سب سے تیار ہیں انشاءاللہ اللہ اللہ صلی اللہ ہم سب کو کہنے سنجھا جائے گا ہمر دن کی